बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू फ़क्र व सुल्तानुल फ़ुक़रा है। इसका तीसरा हिस्सा पेश खिदमत है। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। उलमा और फ़ुक़रा के दरमियान क्या फ़र्क है? इन दोनों में फ़र्क ये है कि उलमा गुस्सा और गज़ब के वक़्त इल्म की जलालियत के सबब तकब्बर, गरूर और घमंड करते हैं, लेकिन फ़ुक़रा गुस्सा के वक़्त जलालियत और मार्फत इलाही के सबब गरूर तर्क कर देते हैं। जहाँ उलमा आमल की इंतहा होती है, वहाँ फ़ुक़राए कामल की इब्तिदा होती है। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह इसी ज़मन में एक और मुकाम पर अपनी किताब नूरुल हुदा खुर्द सफ़ा नंबर 17 पर यूँ बयान फरमाते हैं, उलमाए दीन दुनिया के चिराग की तरह हैं और फ़कीर आफताब की तरह हैं। चिराग की क्या मजाल के सूरज के मुकाबले में रोशनी दे सके। फ़कीर एक ऐसा आफताब है जो जाहिल को एक नज़र में इल्म अता करता है और आलम को आरफ़ कर देता है। सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़क्र जिन हस्तियों को नसीब हुआ और जितना नसीब हुआ, उनकी अज़मत अक्ल शऊर से इंतहाई आला और रफ़ा अज़ीम है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ुक़रा के हवाला से हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मुहकमुल फ़ुक़रा सफ़ा नंबर 53 और 56 में कुछ अरशादात मुबारका दर्ज फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तमाम मखलूक़ात ज़मीन की मट्टी से पैदा की और पैगंबरों और फ़कीरों को बहिश्त की मट्टी से पैदा किया। जो शख्स अल्लाह ताला का हकीकी बंदा बनना चाहे, उसे चाहिए कि फ़ुक़रा की ताज़ीम व तकरीम करे। एक मुकाम पर आप फरमाते हैं, जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़कीर मोमन की इज़्ज़त व हुर्मत अल्लाह ताला की बारगाह में 7 आसमानों, 7 ज़मीनों, पहाड़ों और पहाड़ों की चीज़ों और मुकर्रब फ़रिश्तों से भी ज़्यादा है। एक मुकाम पर आप रहमतुल्लाह अलैह हदीस पाक नकल फरमाते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि बहिश्त के 8 दरवाज़े हैं, जिनमें से 7 दरवाज़े फ़कीरों के लिए और 1 दरवाज़ा अमीरों के लिए है। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब नूरुल हुदा खुर्द सफ़ा नंबर 3 पर फरमाते हैं, लिसानुल फ़ुक़राई सैफ़ुर रहमान, फ़कीरों की ज़ुबान अल्लाह ताला की तलवार होती है। सुल्तानुल फ़ुक़रा हक़ बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब तैगे बरहना में सफ़ा नंबर 11 पर फरमाते हैं, सुख़्न फ़क्र यानी फ़ना फ़िल्लाह फ़कीर की बात कुन की हकीकत व माहियत का माखज़ अम्र गालिब है और मखलूक के लिए अल्लाह ताला का फ़ैज़ व फ़ज़ल है, और फ़कीर फ़ना फ़िल्लाह ज़ात का एक सुख़न अज़लो अबद की तमाम तर मखलूक पर अमर गालिब है। फ़क्र के मकाम व मर्तबा के हवाला से सुल्तानुल फ़ुक़रा हक़ बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फ़क्र तस्वुर इसमें अल्लाह ज़ात से ही हासिल होता है। जिसे फ़क्र हासिल हो जाए, वो ज़ात बारी ताला का मुशाहिदा करता है और वो हक़्क़ुल यकीन के मुकाम को हासिल कर लेता है। आप रहमतुल्लाह अलैह का फरमान गंजुल इसरार सफ़ा नंबर 33 पर आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जिसकी चश्मे स्याह में फ़क्र का सुरमा लगे, यानी जिसे फ़क्र मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल हो जाए, उसके लिए फिर कोई पर्दा हायल नहीं रहता। वो ऐन बायन अल्लाह ताला की ज़ात को देखता है। मुकाम फ़क्र के बारे में ही सुल्तानुल फ़ुक़रा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फ़क्र का मुकाम मार्फत से भी बहुत आगे है और हकीकी दारुल अमन है। आप रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब तैगे बरहना में सफ़ा नंबर 7 पर फरमाते हैं, मुकाम फ़क्र मुकाम मार्फत से बहुत आगे है, हकीकी दारुल अमन है और मुकाम फ़क्र के लिए ज़िक्र फ़िक्र और मुकाम मार्फत सब रहज़न और रुकावटें हैं।
फ़क्र के मुकाम के साथ साथ सुल्तान الفقراء हक बाहू रहमत उल्लाह अलैह फ़कीर के मुकाम से भी आगाह फरमाते हैं। फ़कीर के मुकाम के बारे में आप रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है, अपनी किताब तुरफ़तुल ऐन सफ़ा नंबर 15 पर यूँ बयान फरमाते हैं, जान लो कि फ़ना फ़ी अल्लाह फ़कीर का मुकाम 14 तबक़ात में नहीं, गर्क और मुकाम तौहीद में है। तौहीद कहाँ है? वहाँ जहाँ खुदा है। खुदा कहाँ है? खुदा हमारे साथ है। हम कहाँ हैं? हम बाखुदा हैं। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह दीदार बख्श कलां सफ़ा नंबर 100 पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फ़रमान बयान फरमाते हैं कि जो अल्लाह ताला को पहचान लेता है उससे कोई चीज़ पोशीदा नहीं रहती। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी कुतुब में जहाँ तसव्वुफ़ के हवाला से लातादाद पहलू बयान फरमाए हैं, वहीं फ़क्र की बहुत सी बारीक बीनियों की वजाहत भी फरमाई है। फ़क्र की इब्तदा और इंतहा भी बयान फरमाई है। किताब ऐनुल फ़क्र में फ़क्र के हवाला से बहुत कुछ वजाहत बयान फरमाया है। ऐनुल फ़क्र सफ़ा नंबर 147, 168 और 169 पर आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इब्तदाए फ़क्र अश्क हैं और इंतहाए फ़क्र इश्क है। इब्तदाए फ़क्र तसव्वुर है और इंतहाए फ़क्र तसर्रुफ़ है। फ़क्र शरीयत है, फ़क्र तरीक़त है, फ़क्र हकीकत है, फ़क्र मार्फत है और फ़क्र मार्फत मुंतहा है। और ना ही शरीयत के बग़ैर फ़क्र तरीक़त हासिल हो सकता है और ना ही फ़क्र अल्लाह ताला के इश्क़ के बग़ैर हासिल हो सकता है। हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हो शरीयत हैं और हज़रत उमर ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो तरीक़त हैं और हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हो हकीकत हैं और हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम मार्फत हैं और जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर यानी राज हैं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो सिदक और हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो अदल और हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हो हया से पुर थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शाह मर्दान यानी हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फ़क्र की दौलत पाई। आप रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है कि फ़क्र अल्लाह ताला के इश्क़ के बग़ैर हासिल हो ही नहीं सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन के इश्क़ की जानब तवज्जो मरकूज़ की जाए तो करबलाए मुअल्ला का वाक़या इश्क़ की आखिरी मंजिल नज़र आता है। इसी बिना पर सुल्तानुल फ़ुक़रा हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब रसाला रूई शरीफ में सफ़ा नंबर 9 पर यूँ बयान फरमाते हैं कि मैं हसनैन करीमैन रदी अल्लाह ताला अन्हो की खाक पा हूँ, इसलिए मार्फत व फ़क्र मुझ पर ख़त्म हो गया है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ाहरी हयात मुबारका में किसी बात या किसी चीज़ पर फ़ख्र नहीं फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ख्र फरमाया है तो सिर्फ़ फ़ख्र पर ही फरमाया है। आप रहमतुल्लाह अलैह के अरशादात हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मुहकमुल फ़ुक़रा सफ़ा नंबर 42 और 57 पर यूँ बयान फरमाते हैं, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल फ़क्र फ़ख्री वल फ़क्र मिन्नी। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि फ़क्र मेरा फ़ख्र है और फ़क्र मुझसे है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और मुकाम पर फरमाया है, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल फ़क्र फ़ख्री व बिही अफ़्तख़िरु अला साइरिल अंबिया अलैहिमुस्सलाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़क्र मेरा फ़ख्र है और फ़क्र के ज़रिए ही मैं तमाम पैगम्बरों पर फ़ख्र व नाज करूँगा। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हर एक चीज़ के लिए एक चाबी होती है और बहिश्त की चाबी फ़ुक़रा व मसाकीन की मोहब्बत है और उन पर कोई गुनाह नहीं, क्योंकि क़यामत के रोज़ ये लोग अल्लाह ताला के हम नशीन होंगे।
سلطان الفقراء حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن و احادیث کی روشنی میں ہمیں بہت کچھ تعلیم فرمایا ہے، جس سے یہ عیاں ہے کہ مخلوقات کے لیے سب سے اعلیٰ و عرفہ مقام فقر ہے۔ جن ہستیوں کو فقر حاصل ہو اور وہ فقراء کی صف میں شامل ہوئے، انہی کے مقامات اعلیٰ و عرفہ ہیں۔ فقر کے مقامات عقل و دانش کی حدود سے بہت آگے ہیں، کیونکہ جہاں عقل و دانش کی حدود ختم ہو جاتی ہے وہاں سے فقر کا مقام شروع ہوتا ہے۔ فقر کے مقامات کے بارے میں حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب عین الفقر صفحہ نمبر 24 پر یوں بیان فرماتے ہیں، فقیری درویشی کے 70,000 مقامات ہیں۔ فقیر درویش جب تک ان 70,000 مقامات کو طے نہیں کر لیتا اور دیکھ نہیں لیتا اور کسی دوسرے کو اس کا تماشا نہیں دکھاتا، اس کو درویش فقیر نہیں کہا جا سکتا۔ فقیر درویش جب تک ان تمام مقامات کا واقف نہ ہو اور ہر ایک مقام سے گزر نہ جائے، وہ درویش فقیر نہیں ہے، وہ صرف اپنے نفس کے لیے فقیر بنا ہے۔ فقر کے درجات کے بارے میں بھی ہم نابلد ہیں۔ بہرحال اللہ رب العالمین جس ہستی کو جو بھی مقام اور جو بھی درجہ عطا فرمانا چاہے عطا فرما دیتا ہے، کیونکہ وہ مالک و خالق ہے۔ رب ذوالجلال کا فرمان ہے، پارہ نمبر 13 سورۃ الیوسف آیت نمبر 76 میں فرمان خدا ہے، ہم جس کے درجے چاہتے ہیں بلند کر دیتے ہیں، اور ایک علم رکھنے والا ایسا ہے جو ہر صاحب علم سے بالا تر ہے۔ فقراء میں سے جن فقراء کے درجات ذات باری تعالیٰ نے بلند فرمائے ان کی تعداد 7 ہے۔ ان 7 فقراء کو اللہ تعالیٰ نے سلطان الفقراء کے اعزاز سے نوازا۔ ان 7 سلطان الفقراء کی ارواح کو خالق کائنات نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 70,000 سال قبل پیدا فرمایا، جس کی تفصیل سلطان الفقراء حق باہو رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب رسالہ روئی شریف میں صفحہ نمبر 3 اور 4 پر یوں بیان فرماتے ہیں، جان لے کہ جب نور احدی نے تنہائی وحدت کی ڈولی سے نکل کر عالم کثرت میں ظہور فرمایا تو اپنے جمال کو صفائی سے جلوہ دے کر اپنے حسن کا بازار گرم کیا۔ اس کی شمع جمال پر ہر دو جہاں پروانے کی طرح مر مٹے۔ بعد و نقاب میم احمدی اوڑھ کر صورت احمدی اختیار کی اور کثرت جذبات و ارادات سے 7 دفعہ اپنے اوپر جنبش کھائی، جس سے 7 ارواح فقراء باصفا فنا فی اللہ بقا باللہ اس کی ذات کے خیال میں ہمہ تن محو جملہ مثل مغز بے پوست آدم علیہ السلام کی پیدائش سے 70,000 سال پہلے غرق بحر جمال رہ کر شجر مرات الیقین پر پیدا ہوئے۔ انہوں نے ازل سے ابد تک اس کی ذات کے سوا اور کسی چیز کی طرف نہ دیکھا اور اللہ تعالیٰ کی آواز الست کے بغیر اور کوئی آواز نہ سنی۔ اس کے حریم کبریا کے اندر وصال لازوال میں ہمیشہ محو اور مستغرق رہے۔ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ رسالہ روئی شریف صفحہ نمبر 3 اور 4 پر یوں بیان فرماتے ہیں کہ ان سلطان الفقراء کے قدم مبارک تمام اولیاء غوث و قطب کے سر پر ہیں۔ یہ لوگ فقراء اہل اللہ کے بادشاہ ہیں اور دونوں جہان کے سردار ہیں۔ سلطان الفقراء کے مقام و مرتبہ کے حوالہ سے آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس ایک تجلی کوہ طور سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے تھے اور طور ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ ہر ایک پل اور ہر دم میں جذبات انوار ذات کے 70,000 تجلیات ان پر نازل ہوتے رہے، لیکن انہوں نے دم نہیں مارا اور آہ تک نہیں کھینچی اور مزید تجلیات کے طالب رہے۔ سلطان الفقراء حق باہو رحمۃ اللہ علیہ نے 7 سلطان الفقراء میں سے 5 کے اسماء گرامی اس طرح تحریر فرمائے ہیں، رسالہ روئی شریف صفحہ نمبر 5 اور 6 پر، کہ یہ لوگ
فقراء اہل اللہ کے بادشاہ اور دونوں جہان کے سردار ہیں۔ ایک روح مقدس حضرت فاطمۃ الزہرا خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ہے، اور ایک روح خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک روح مکرم و معظم ہمارے شیخ حقیقت الحق نور مطلق مشہود علی الحق حضرت سید محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، اور ایک روح سلطان انوار سر السرمد حضرت پیر عبد الرزاق فرزند حضرت پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک روح اللہ تعالیٰ کی ذات کا راز بندہ فقیر باہو رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان 5 سلطان الفقراء کے علاوہ 2 مزید سلطان الفقراء کا ذکر فرمایا ہے، لیکن ان کے اسماء گرامی ظاہر نہیں فرمائے، جس کے سبب سلطان الفقراء ششم کے دعویٰ دار یا اس سے منسوب ہونے والے افراد کی تعداد 18-19 ہو چکی ہے۔ اس ضمن میں ڈاکٹر سلطان الطاف علی بارگاہ عزت تعالیٰ سے گرفت میں آ جانے کی طرف متوجہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ سلطان اصغر علی رحمۃ اللہ علیہ کے فرزندان نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے والد مکرم سلطان الفقر روح ششم ہو گزرے ہیں۔ واللہ العلم بالصواب۔ دراصل پاکستان کے معرض وجود میں آنے کے بعد اب تک روح ششم کے دعوے دار یا اس سے منسوب ہونے والے افراد کی تعداد 18-19 ہو چکی ہے۔ سلطان الفقراء کے مقام اور اس کے روحانی احوال کو صرف حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ہی ظاہر فرمایا ہے، اور 5ویں سلطان الفقر تو وہ خود تھے۔ گویا 5 سلطان الفقر کے احوال و مقامات پر تو کوئی شبہ نہیں رہتا، بلکہ یقین کامل حاصل ہے، مگر ان کے بعد آنے والے مدعیوں یا منسوب شدگان کے معاملہ پر بڑے غور و فکر کی ضرورت ہے، تاکہ سلسلہ تصوف کی تاریخ و حالات میں کوئی مشکوک چیز نہ رہے، ورنہ ہم سب بارگاہ عزت تعالیٰ سے گرفت میں آ سکتے ہیں۔ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے سلطان الفقراء ششم و ہفتم کے اسماء گرامی تو ظاہر نہیں فرمائے، البتہ یہ ظاہر فرمایا کہ جب تک وہ 2 روحیں اس جہان میں تشریف نہ لائیں گی قیامت نہیں آئے گی۔ اس سے واضح ہے کہ سلطان الفقراء ششم اور ہفتم کا ظہور قیامت سے کچھ عرصہ قبل ہی ہوگا۔ تاحال سلطان الفقراء ششم و ہفتم برمظاہر کثرت سے تشریف نہیں لائے۔ اس بارے میں سلطان الفقراء حق باہو رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان رسالہ روئی شریف صفحہ نمبر 6 پر اس طرح ہے: اور 2 ارواح دیگر اولیاء اللہ کی ہیں جو ابھی دنیا میں نہیں آئے، ان کی برکت اور حرمت سے دارین کو قیامت اور بقا حاصل ہے۔ جب تک وہ 2 روح وحدت کے گھونسلے سے نکل کر عالم کثرت کی فضا میں پرواز نہ کر لیں قیامت قائم نہ ہوگی۔ سلطان الفقراء حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے ان دونوں ارواح کا ذکر اکٹھا فرمایا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی فرمایا ہے کہ جب تک وہ ارواح وحدت کے گھونسلے سے نکل کر عالم کثرت کی فضا میں پرواز نہ کر لیں قیامت قائم نہ ہوگی۔ ابو داؤد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 588 کے مطابق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حدیث مبارک اس طرح ہے: حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مہدی مجھ سے ہوگا، یعنی میری نسل سے ہوگا۔ اس کا چہرہ خوب نورانی چمکدار اور ناک ستواں و بلند ہوگی، زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جس طرح پہلے وہ ظلم و جور سے بھری ہوگی۔ ترمذی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 47 کے مطابق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا اس وقت تک ختم نہ ہوگی یہاں تک کہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص عرب کا بادشاہ ہو جائے جس کا نام میرے نام کے مطابق ہو، یعنی محمد بن عبداللہ۔
اللہ رب العالمین نے اپنی لاریب کتاب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قیامت کی نشانی بیان فرمایا ہے۔ پارہ نمبر 25 سورۃ الزخرف آیت نمبر 61 میں فرمانے باری تعالیٰ ہے، اور وہ یعنی ابن مریم دراصل قیامت کی ایک نشانی ہے، پس تم اس میں شک نہ کرو اور میری بات مان لو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ اس فرمان پر غور کرنے سے یہ بات عیاں ہوتی ہے کہ 7ویں سلطان الفقراء کا مقام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حاصل ہوگا۔ سلطان الفقراء حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے چونکہ سلطان الفقراء ششم و ہفتم کی ارواح کا ذکر ایک ساتھ فرمایا ہے، اس لیے سلطان الفقراء ششم حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور سے کچھ عرصہ قبل ہی ممکن ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کی موجودگی میں زمین پر اتارے جائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کی امامت میں نماز ادا فرمائیں گے، بعد ازاں حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین اسلام کا پرچار فرمائیں گے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ ایک اور موضوع کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔